बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। MPA वकार चीमा की प्रेस क्लब वज़ीराबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस। प्रेस क्लब की बिल्डिंग की जल्द दस्तयाबी का वादा। बाबाई सहाफ़त की निगरानी का नुमाइंदा बनना एजाज़। अहले हल्का के मसाइल के हल के लिए पंजाब के ऐवान में हमेशा कोशा हूँ। सेहत आमा, इंफ्रास्ट्रक्चर और तालीम के मसाइल का हल मेरी अव्वलीन तरजीह है। शहरियों को साफ पानी के लिए वाटर सप्लाई का मनसूबा, जिसमें जा ट्यूबवेल के गहरे बोर हफ्ता अशरा तक शुरू हो रहे हैं। 22,000 फुट सीवरेज का मनसूबा भी अनकरीब आगाज। 22,000 फुट सीवरेज का मनसूबा भी अनकरीब आगाज होगा। शहर में 42 करोड़ रुपए की लागत से तरक्याती कामों का जाल बिछा रहे हैं। ब्यूरो चीफ वज़ीराबाद जमशेद शहजाद की रिपोर्ट के मुताबिक प्रेस क्लब वज़ीराबाद में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए MPA वकार अहमद चीमा ने कहा है कि मेरे लिए सबसे बड़ा एजाज़ है कि बाबाई सहाफ़त मौलाना ज़फ़र अली खान की धरती और यहाँ के बासियों का नुमाइंदा बनकर पंजाब के ऐवान में पहुँचा हूँ। शहरियों के मसाइल को तरजीही बुनियादों पर हल करवा रहा हूँ। उन्होंने कहा है कि धोंकल रोड का दरीना मसला निकासियाब का मुस्तकिल हल कर रहे हैं। सियालकोट रोड का पेशवर का मंसूबा नई कारपेट रोड में तब्दील करवा दिया। अल्लाह वाला चौक से पक्की घड़ी तक कारपेट रोड की तामीर का आगाज कुछ रोज तक हो जाएगा। मौलाना ज़फ़र अली खान बाईपास के तामीर मुकम्मल के मराहिल में है। पीने के लिए साफ पानी शहरियों का बुनियादी मसला है, जिसके लिए शहर में 4 ट्यूबवेल्स के गहरे बोर हो रहे हैं। 22,000 फीट सीवरेज के पाइप और 42 करोड़ रुपए के फंड से तरक्याती मंसूबाजात का तोहफा शहरियों के लिए लाया हूँ। उन्होंने सिविल अस्पताल वज़ीराबाद के बारे में गुफ्तगू करते हुए कहा कि हम सिविल अस्पताल में शहरियों को सहूलियात फराहमी के लिए हर अमर बरोए कार लाएंगे। अस्पताल के मुतालिक बहुत ज़्यादा शिकायत मसूल हुई हैं। अस्पताल वाले सहाफ़ियों ने जिन मसाइल की निशानदही की है, इन पर एक्शन लूँगा। उन्होंने अस्पताल के मामलात पर सहाफ़ियों, वकला और सिविल सोसाइटी के अफराद के साथ मिलकर एक कमेटी बनाने का भी ऐलान किया, जो सिविल अस्पताल में अवाम को बेहतरीन सहूलियात की फराहमी के लिए किरदार अदा करेगी। प्रेस क्लब वज़ीराबाद में हसाम वकार चीमा, मियाँ शहबाज अहमद जंडोर, ख्वाजा शेब वकार चीमा, नबील चीमा समेत दीगर अफराद ने भी खिताब किया और शहरियों के लिए शुरू होने वाले मंसूबाजात पर गुफ्तगू की। तकरीब से सदर प्रेस क्लब वज़ीराबाद इफ्तिखार अहमद भट्ट, सरपरस्त साबिर हुसैन भट्ट, जनरल सेक्रेटरी सैयद ज़मीर कासमी, सदर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया क्लब शकील अवान, जनरल सेक्रेटरी सैयद शहबाज बुखारी, सदर वर्किंग जर्नलिस्ट काशिफ चौधरी, नदीम सादिक तारड़ और दीगर ने भी खिताब किया और शहरियों के मसाइल पर तजावीज़ आरा पेश की। बुल्ले शाह डिस्ट्रिक्ट अस्पताल कसूर के वेस्ट को तलफ करने के लिए लगाए गए प्लांट से निकलता हुआ स्मोक फैलाने वाला जहरीला धुआं लोगों की जान का दुश्मन बन गया। मनसब अली भट्टी की रिपोर्ट के मुताबिक जिला इंतजामिया और महकमा माहौलियात को ईंटें बनाने वाले भट्टा खश्त और धुआं छोड़ने वाली फैक्ट्रियों से निकलने वाला धुआं तो नज़र आता है, जबकि शहरी आबादी के बीच से निकलने वाला ये खतरनाक जहरीला धुआं बिल्कुल नज़र नहीं आता, क्योंकि ये गवर्नमेंट का बुल्ले शाह डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल है और इसमें कोई शक नहीं कि अस्पताल के वेस्ट को जलाने से जो जहरीला धुआं निकल रहा है, जिससे बच्चे, बड़े और बूढ़े लोग सांस की बीमारियों का शिकार हो रहे हैं। मगर अस्पताल इंतजामिया, डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी समेत जिला इंतजामिया अपनी आंखें बंद करके ख्वाब खरगोश के मजे ले रहे हैं। शोधाई 1 सितंबर 1965 की पाक भारत जंग में शहीद होने वाले पाकिस्तानी सपूत तारीख में आज भी जिंदा है। भारत हमेशा से ही पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने के ताक में रहा है। अपनी इस खसलत के ज़ेर असर भारत ने सितंबर 1965 में एक बार फिर पाकिस्तान के खिलाफ जंग का महाज खोल दिया था। असल में जंग का आगाज तो 1 सितंबर से ही हो चुका था और पाकिस्तान की मसल्ह फौज और गयूर अवाम अपनी जान हथेली पर रखे दुश्मन के लिए सीसा पलाई दीवार की मानंद डट कर खड़े रहे। जंग के पहले रोज पाक फौज के नुमाया शोधा में से मेजर मियां रजा शाह और मेजर शाह नवाज ने जवामर्दी से लड़ते हुए जाम शहादत नोश किया। 1 सितंबर 1965 को मुजफ्फराबाद पर भारतीय दबाव के पेश नज़र मेजर रजा शाह को चंब सेक्टर के गांव चक पंडित पर कब्जे का टॉस दिया गया था। अपने सौंपे गए मिशन के तकमील के लिए मेजर रजा शाह ने इंतहाई बहादुरी का मुजाहरा किया। ताहम दुश्मन का एक गोला इनके टैंक को लगा और वो 1 सितंबर 1965 को 28 बरस की उम्र में जाम शहादत नोश कर गए। इसी दिन मुल्की सरहदों के एक और मुकाम पर मेजर शाह नवाज भी दफा वतन में बरसरापेकार थे और मेजर शाह नवाज इस फोर्स का हिस्सा थे जिसने झंप, जुड़ियाँ और अखनौर में भारतीय फौज के हमले में जवाबी हमला किया और दुश्मन के तोपों की जानिब से शदीद मुज़ाहमत की बावजूद मेजर शाह नवाज की पेशकदमी जारी रही और जैसे ही मेजर शाह नवाज की कंपनी अपने हदफ के करीब पहुंची तो घमसान की लड़ाई शुरू हो गई।
ہیں ڈیرہ غازی خان کی جانب، جہاں ہمارے ڈسٹرکٹ نامہ نگار غلام شبیر اشاری کی رپورٹ کے مطابق سب انسپیکٹر سونا خان جندانی محکمہ پولیس میں بطور سب انسپیکٹر 60 سال عمر 40 سال سروس کر کے آج خیر و عافیت سے ریٹائرڈ ہو گئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کی عمر دراز کرے۔ یہ بہت اچھے انسان تھے، دوران ڈیوٹی ایمانداری کے ساتھ ہمیشہ ہی بہادر لوگوں کو یاد رکھا جاتا ہے۔ تھانہ عیسیٰ خیل میاں والی کی قبول خیل پولیس چیک پوسٹ پر خارجی دہشت گردوں کا حملہ۔ پنجاب پولیس نے ایک بار پھر بھرپور قوت سے خارجی دہشت گردوں کا حملہ ناکام بنا دیا۔ حملہ آور فرار 12 سے 14 خارجی دہشت گردوں نے رات کی تاریکی کا فائدہ اٹھا کر قبول خیل چیک پوسٹ پر راکٹ لانچرز اور ہینڈ گرینیڈ سے حملہ کیا، جس کو چیک پوسٹ پر تعینات پنجاب پولیس کے جوانوں نے شدید جوابی فائرنگ کے نتیجے میں بزدل دہشت گردوں کا حملہ پسپا کر دیا۔ ڈی پی او میاں والی اختر فاروق، ڈی ایس پی عیسیٰ خیل اور ایس ایچ او بھاری نفری کے ساتھ پولیس چیک پوسٹ پر موجود۔ اس حملے میں 2 پولیس جوان معمولی زخمی ہوئے ہیں۔ ترجمان پولیس علاقے میں سرچ آپریشن جاری۔ مفرور دہشت گردوں کو بھاری نقصان پہنچنے کے امکانات ہیں۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی دہشت گردوں کا حملہ ناکام بنانے پر پولیس چیک پوسٹ قبول خیل کے بہادر اہلکاروں کو شاباش۔ گزشتہ چند ماہ میں پنجاب پولیس پر دہشت گردوں کا یہ 9واں حملہ ہے جو ناکام بنایا گیا ہے۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے کہا ہے کہ پنجاب پولیس بین الصوبائی سرحدی چوکیوں پر دہشت گردوں کے خلاف سیسا پلائی دیوار ہے۔ پنجاب پولیس انشاءاللہ آئندہ بھی دشمن کے ناپاک عزائم کو خاک میں ملائے گی۔ شامل کرتے ہیں کوٹلی لوہارا سے مسلسل بارشوں کے بعد نکاسی آب نہ ہونے سے شہر دریا میں تبدیل، سرکاری عمارتیں، سڑکیں، بازار کئی روز سے زیر آب، انتظامیہ مسلسل غائب۔ کوٹلی لوہارا غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹیوں، نالوں کی بندش اور ناقص صفائی کے انتظامات نے شہر کو دریا میں تبدیل کر دیا ہے۔ بارشوں کے بعد سے کئی روز بعد بھی ٹی ایچ کیو اسپتال، ٹاور کمیٹی، ہائر سیکنڈری اسکول، دیگر اہم عمارتیں، سڑکوں پر کئی فٹ پانی جمع ہے جس سے نظام زندگی مفلوج ہو کر رہ گیا ہے۔ تاحال کسی ٹی ایم اے، ٹاور کمیٹی اور ضلعی انتظامیہ سمیت تمام ادارے خاموش تماشائی کا کردار ادا کر رہے ہیں۔ کروڑوں روپے مالیت کی پراپرٹی، مکانات اور مارکیٹس پانی سے تباہ ہو رہے ہیں، جبکہ کاروبار تباہ ہو کر رہ گیا ہے۔ پیدل چلنے میں مشکلات کے ساتھ ساتھ پانی میں مچھر اور دیگر جراثیم پیدا ہونے سے وبا امراض پھوٹنے کا خطرہ پیدا ہو گیا ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں بہاولپور سے۔ ہمارے بیورو چیف موسم خان گوپان کی رپورٹ کے مطابق چیئرپرسن وزیر اعلیٰ پنجاب ٹاسک فورس برائے پرائس کنٹرول سلما بٹ نے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر فائنانس فاروق قمر، اسسٹنٹ کمشنر بہاولپور سٹی ڈاکٹر ثنا رام چند کے ہمراہ فروٹ اینڈ ویجیٹیبل مارکیٹ بہاولپور کا صبح دورہ کیا۔ چیئرپرسن وزیر اعلیٰ پنجاب ٹاسک فورس برائے پرائس کنٹرول سلما بٹ نے ٹماٹر، آلو، پیاز اور دیگر سبزیوں اور پھلوں کی موقع پر جا کر نیلامی کے امور کی مانیٹرنگ کی اور سبزی منڈی کے مختلف سیکشن کا تفصیلی معائنہ کرتے ہوئے پھڑیوں آڑھتیوں کی رجسٹریشن بارے دریافت کیا۔ چیئرپرسن وزیر اعلیٰ پنجاب ٹاسک فورس برائے پرائس کنٹرول سلما بٹ نے ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ مارکیٹ کمیٹی کے افسران اور اسٹاف صبح سبزی منڈی میں سبزیوں اور پھلوں کی نیلامی کی باقاعدگی سے مانیٹرنگ کریں۔ خبر شامل کرتے ہیں بہاولپور سے۔ ہمارے بیورو چیف موسم خان گوپان کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر بہاولپور ظہیر انور جاپا نے شیر باغ بہاولپور کا اچانک دورہ کیا اور شیر باغ میں صفائی ستھرائی کی صورتحال اور جانوروں، پرندوں اور سیاحوں کے لیے فراہم کردہ سہولیات کا جائزہ لیا۔ انہوں نے شیر باغ بہاولپور کے کینٹین کا بھی جائزہ لیا اور مقررہ کردہ نرخ سے زائد پر اشیاء خوردنوش فروخت کرنے پر کینٹین مالک کی سرزنش کی۔ انہوں نے ہدایت کی کہ شیر باغ بہاولپور میں آنے والے سیاحوں کو اعلیٰ معیار کے کھانے پینے کی اشیاء کے مقرر نرخ پر فروخت کو یقینی بنایا جائے۔ ڈپٹی کمشنر بہاولپور ظہیر انور جاپا نے دیوان والی پلی کے مقام پر دکانوں اور مارکیٹس میں جا کر اشیاء ضروریات کے نرخ اور کوالٹی کا جائزہ لیا اور مقرر کردہ نرخ کی خلاف ورزی پر 2 گرام فروشوں کو موقع پر ہی گرفتار کرا دیا۔ ڈپٹی کمشنر بہاولپور نے تنبیہ کی کہ اشیاء خوردنوش مقرر کردہ نرخ کے مطابق ہی فروخت کی جائیں، بصورت دیگر قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ ڈپٹی کمشنر ظہیر انور جاپا نے تندور اور نان بائی شاپس پر جا کر روٹی کے وزن اور مقرر کردہ نرخ پر فروخت کا بھی جائزہ لیا۔ خبر شامل کرتے ہیں بہاولپور سے۔ ہمارے بیورو چیف موسم خان گوپان کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر بہاولپور ظہیر انور جاپا نے سر صادق محمد خان عباسی اسپتال کے اچانک دورہ کے موقع پر بچوں کے انتہائی نگہداشت وارڈ اور سرجیکل وارڈ سمیت دیگر شعبہ جات کا معائنہ کیا۔ انہوں نے اسپتال میں دستیاب طبی سہولیات کا جائزہ لیا اور زیر علاج مریضوں کی عیادت کی۔ ڈپٹی کمشنر نے سر صادق محمد خان عباسی اسپتال میں ادویات کا اسٹاک بھی چیک کیا اور سروس ڈلیوری کے معیار کو مزید بہتر بنانے کی ہدایت کی۔ خبر شامل کرتے ہیں ہرون آباد سے۔ 7 ستمبر قادیانیوں کو اقلیت قرار دینے کے فیصلے کو 50 سال مکمل ہونے پر مینار پاکستان پر گولڈن جوبلی تحفظ ختم نبوت منائی جائے گی اور اس دن کو یوم الفتح منایا جائے گا۔ سابق امیدوار صوبائی اسمبلی حاجی ملک رشید احمد اوان، جمعیت علماء اسلام کے ضلعی صدر اور سابق امیدوار صوبائی اسمبلی حاجی ملک رشید احمد اوان نے کہا ہے کہ قائد جمعیت مولانا مفتی محمود رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر علماء کرام کی قیادت میں 7 ستمبر 1974 کو پارلیمنٹ سے قادیانیوں کو غیر مسلم اقلیت قرار دینے کے فیصلے کو 50 سال
سال مکمل ہونے پر مینار پاکستان لاہور میں گولڈن جوبلی تحفظ ختم نبوت منائی جا رہی ہے اور اس دن کو یوم الفتح کے طور پر منایا جائے گا۔ جمعیت علماء اسلام کے قافلے بھرپور شرکت کریں گے۔ مذہبی تنظیمات اور عوام کو شرکت کی دعوت دیتے ہیں۔ حاجی ملک رشید احمد عوان نے مطالبہ کیا ہے کہ حکومت پاکستان اس تاریخی دن پر عام تعطیل کا اعلان کرے اور اس دن کو سرکاری طور پر منایا جائے کیونکہ یہ یوم تحفظ ختم نبوت ہے۔ 7 ستمبر 1974 کو قادیانیت کو آئین پاکستان میں کافر قرار دیا گیا ہے، جس کے 50 سال مکمل ہونے پر مینار پاکستان لاہور میں گولڈن جوبلی تحفظ ختم نبوت منائی جا رہی ہے اور عظیم یوم الفتح کو عام تعطیل کر کے سرکاری سطح پر منایا جائے۔ حافظ وحید احمد عوان نے مزید کہا کہ ہارون آباد، فوٹ آباد ضلع بہاول نگر سے قافلے کی شکل میں شرکت کریں گے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔